अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फैज़ भाई, एक सवाल था। नॉर्मली जब ज़ोहर की नमाज़ होती है उसके पहले 4 सुन्नत पढ़नी होती है। कभी कभी काम की मसरूफियात की वजह से बिज़ी हो जाते हैं, तो कभी 4 रकात सुन्नत छूट गई और डायरेक्ट फ़र्ज़ में पहुंच गए, तो फ़र्ज़ नमाज ख़त्म होने के बाद हम सुन्नत पढ़ सकते हैं वो 4? ये असर और इशा के लिए भी है। हाँ ने एक सवाल किया कि जो नमाज़ें हम पढ़ते हैं उसमें फ़र्ज़ से पहले कुछ सुन्नतें होती है, ज़ोहर में होती है, असर में होती है, इसी तरह जो है इशा में होती है। तो अगर ऐसी सुन्नत नमाज़ हम ना पढ़ पाएँ, या तो मौक़िदा भी है, ज़ोहर से पहले 4 तो मौक़िदा है, और हम आए तो जब ज़ोहर की जमात खड़ी हो चुकी थी या बस खड़ी होने वाली समझ लीजिए, तो हम क्या करें? तो इस मामले में देखिए, अगर आप चाहें तो ज़ोहर की नमाज़ जब खड़ी हो चुकी है या जमात खड़ी है तो आप जमात में मिल जाएँ, और उसके बाद आप वो मौक़िदा 4 या सुन्नत असर की 4 पढ़ सकते हैं, याद रखिए। एक गलतफ़हमी ये भी है कि चूँकि मैंने असर का बोल दिया, असर के बाद पढ़ सकते हैं, गलतफ़हमी कि असर के बाद कोई सजदा नहीं है, याद रखिए ऐसा नहीं। मैं आयशा की एक रिवायत है और सही हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की नमाज़ के बाद हमेशा नमाज़ पढ़ा करते थे, लेकिन आप कभी भी लोगों के सामने नहीं पढ़ते थे ताकि उम्मत पर मशक्क़त ना हो। तो पता चला असर के बाद भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ते थे, लेकिन माँ आयशा फरमाती है लोगों के सामने कभी नहीं पढ़ा आपने, ताकि कहीं उम्मत पर मशक्क़त ना हो। समझ रहे आप? मतलब वो पार्ट ना बन जाए, चूँकि नबी को देखा तो फिर से अमल करते थे। इससे पता चला असर के बाद भी सजदा हो सकता है। बस सजदा कब नहीं हो सकता, ये नमाज़ कब नहीं पढ़ी जाए सजदा करो, जब सूरज निकल रहा हो, जब तक पूरा ना निकल जाए, तुलू पूरा ना हो जाए। जब सूरज बीच में हो, जब तक कि हट ना जाए बीच से, मतलब झुका हो, असर मतलब मगरिब की तरफ झुकना ना चालू हो जाए, डूबने की तरफ। और जब सूरज डूबना शुरू होता है, जब तक पूरा डूब ना जाए, ये 3 टाइम आपको नमाज़ नहीं पढ़नी है। लेकिन इसमें भी उलमा कहते हैं अगर तहियतुल मस्जिद वगैरह का मसला है, ये हरम वगैरह में आप है तो वो भी कर सकते हैं। ठीक, बहरहाल तो ये उमूमी वक्त है जब नहीं पढ़ना चाहिए। अगर ऐसा छूट जाए और आप उसकी आदी है तो आप पढ़ सकते हैं। इसी तरह लोग वितर का ही पूछते थे, वो भी इसमें मैं रख देता हूँ कि वितर की नमाज है, आपने प्लान किया कि मैं तहज्जुद में पढ़ूंगा, ये तो बात की नमाज है, चलो पहले की बात नहीं पढ़ सकते। अब वितर का आपने प्लान किया और आप जब उठे फजर हो गई, तो यहाँ भी उलमा लिखते हैं कि आप फजर की नमाज से पहले वितर की नमाज पढ़ सकते हैं, अगर आप इसकी आदी थे और इसकी नीयत थी आपकी। जैसे आप रोज पढ़ते हैं और आज क्या हुआ, आपने सोचा मैं तहज्जुद पढ़ूंगा और सो गए और नहीं हो सकता, तो आप फजर में भी फजर की नमाज से पहले इसको पढ़ सकते हैं। इमाम शाफी का कौल तो यहाँ तक किए कि अगर फजर की नमाज भी छूट जाए, आपने रात में प्लान किया तहज्जुद पढ़ने का, तो आप वितर भी नहीं पढ़ी, तहज्जुद भी चलेगी, फजर भी चली, और आप फजर में उठे तब भी आप वितर पढ़ सकते हैं। इमाम शाफी का कौल यहाँ तक है। तो बहरहाल तो वो जो जोहर की 4 आपने पूछी, हाँ आप जोहर की 4 रकात अगर पहले ना पढ़ सके तो जोहर की फर्ज नमाज के बाद फिर वो 4 पढ़े, उसके बाद फिर 2 मौक़िदा वो भी आप पढ़ सकते हैं, इसमें इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं। इंडिया में हम लोग नॉर्मली ज़ोहर में पहले 4 रकात सुन्नत पढ़ते हैं एक ही सलाम से। गल्फ़ में कुछ लोग ऐसा नहीं करते, वो लोग 2 रकात पढ़ते हैं, तो क्या डिफरेंस है? मैंने सवाल किया कि 4 रकात वाली जो नमाज है जोहर की मौक़िदा 4 है पहले की, तो कुछ लोग इंडिया में देखे 1 सलाम से करते हैं और कुछ लोग 2 सलाम से करते हैं। तो देखिए अफ़ज़ल तो यही है, मैं उसका इनकार नहीं कर रहा हूँ 4 रकात का, अफ़ज़ल तो ये है कि कोई भी नमाज 2 रकात में ही पढ़ी जाए, सिवाय फ़र्ज़ के। फ़र्ज़ 4 रकात होंगी, फ़र्ज़ 3 रकात होंगी, फ़र्ज़ 2 रकात होंगी, लेकिन नफिल और जितनी भी सुन्नतें सब 2-2 रकात करके ही पढ़ी जाए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ 4 पढ़ने वाले की नहीं होती, लेकिन अफ़ज़ल यही है कि 2 पढ़ी जाए और 2-2 करके, जैसा कि अगर 4 रकात ज़ोहर की नमाज मौक़िदा है तो ये 4 रकात 2 सलाम से होंगी। और सहाबा उस जमाने में ऐसी ही तमीज करते फर्ज नमाज और नफिल नमाज में कि 2 रकात वाली है तो नफिल ही होंगी, और 4 रकात वाली तो फर्ज होंगी, 3 रकात वाली फर्ज होंगी, और फजर की तो 2 रकात होंगी। समझ रहे आप? तो लिहाजा 2 ही। तहज्जुद की नमाज कैसी है? 2-2 रकात करके। तरावी कैसी है? 2-2 रकात करके। नफिल कैसी है? 2-2 रकात करके। सुन्नत और मौक़िदा भी 2-2 करके ही पढ़ना ये अफजल है, लेकिन मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ कि 4 पढ़े तो नहीं होंगी, लेकिन अक्सर ने कहा 2-2 करके ही पढ़ना जाए, और अब इसीलिए 2-2 करके पढ़ते हैं। इसलिए मैंने कहा अगर टाइम कम है तो आप 2 पढ़ ले, फिर बाद में फर्ज पढ़ ले, फिर बाद में 2 पढ़ ले, तो वो होगी आपकी 4 मौक़िदा, बाद में जो 2 थी वो 2 पढ़ ले। लेकिन हमारे पास वो 4 मौक़िदा, 4 फर्ज तो 4 समझे हमने एक ही सलाम से कर दिया, 4 फर्ज तो एक ही सलाम से कर लिया, 2 मौक़िदा तो एक ही सलाम कर ले, नहीं, तो 4 है 2-2 सलाम, मतलब एक 2 रकात फिर 1 सलाम, मतलब 4 रकात मौक़िदा 2 सलाम से पढ़े, ज़्यादा अफजल है इंशाअल्लाह बेहतर। फयाज़ भाई, फजर की जब जमात खड़ी है तो हम 2 साथी है, एक मैं जमात में दाखिल हो गया, वो सुन्नत पढ़ रहा है, आखिरी रकात थी, तो हम नमाज़ पढ़ के कंप्लीट हो गए, वो सुन्नत में ही रहा, नमाज उसकी हो चलेगी, तो वो फजर की नमाज़ कैसे पढ़े? फिर इमाम के साथ की चलेगी?
فائنل سوال کیا کہ ایک شخص ہے وہ سنت نماز پڑھ رہا ہے اور فجر کی نماز فرض جماعت کھڑی ہے اور وہ سنت میں لگا ہے، اور دوسرا آدمی مطلب جماعت ختم ہو گئی اور اس کی سنت ابھی جاری ہے، اب وہ کیا کرے؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز، پہلا مسئلہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، جب اقامت دے دی جائے تو اس نماز کے علاوہ دوسری نماز نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر آپ فجر کے لیے مسجد میں گئے، فجر کی ظہر اثر مغرب کبھی مسجد میں گئے، اب آپ چاہے 2 رکعت میں پڑھ لوں امام کے کھڑے ہونے سے پہلے، یہاں تک کہ مغرب کی نماز سے پہلے بھی آپ 2 رکعت پڑھ سکتے ہیں، یہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ سنت ہے، ٹھیک؟ تو آپ سمجھ لیجیے کھڑے ہو گئے اور اقامت شروع ہو گئی اور آپ کی پہلی رکعت جسم جو آپ ابھی آئے، تو آپ کا کام یہ ہے اس حدیث کے مطابق آپ کو اپنا ہاتھ چھوڑنا ہوگا اور جا کے وہ نماز میں مل جانا ہوگا، یہ نماز آپ کو توڑ دینا ہوگا کیونکہ ایک فرض کھڑی ہوگی جس کی جماعت جس کی اقامت دی جا رہی ہے، تو آپ چلیں۔ ہاں آپ دوسری رکعت ہوگی بالکل آخری فیز میں ہے، تحیات چل رہا ہے، تو فوراً پڑھ لیجیے، سلام پھیری اور جا کے صف میں مل جائیے، ہونا تو یہ چاہیے۔ لیکن ہمارے پاس بھی غلط فہمی ہے، تو مسئلے پتہ نہیں نماز کو توڑنا کبیرہ گناہ ہے سمجھتے ہیں، ہاں بے وجہ توڑنا تو ہے نا، یہاں بے وجہ نہیں وجہ ہے، آپ جا سکتے ہیں، اسی لیے بہت سارے لوگ جب حج وغیرہ کے لیے جاتے ہیں مکہ مدینہ یا عرب ممالک میں جاتے ہیں اور بہت سے لوگوں کو دیکھتے ہوئے آ کے کھڑے ہوتے ہیں، اقامت ہوئی تو چلے جاتا ہاتھ چھوڑ کے، تو وہ ایک دم پریشان ہوتے، گناہ گار لوگ ہاتھ چھوڑ کے چل جاتے ہیں، ان کو اتنا نہیں سمجھتا، تو یہ علم کی کمی ہے، چونکہ ایک فرض کھڑے ہونے کے بعد اب تم گناہ گار ہو، نبی کے حکم کے خلاف عمل کر رہے ہو، آپ کہہ رہے ہیں کہ اقامت ہو جائے تو دوسری نماز نہیں ہوتی، تو آپ کو وہاں جانا، تو پہلے تو طے کیجیے کہ آپ ٹائم دیکھ لے گھڑی میں کیا ٹائم ہو رہا ہے، کہ 5 منٹ ہے، 7 منٹ ہے، 8 منٹ ہے، اتنے دیر میں میری 4 رکعت ہو جاتی ہے، یا پھر ایک کام کرتا ہوں ظہر سے پہلے 3 ہی منٹ ہے یا 5 منٹ ہے تو میں 2 رکعت کی نیت سے کھڑے ہوں، چونکہ وہ جو موقعہ پہلے کی 4 ہے وہ ایک ساتھ ایک سلام سے نہیں ہے، وہ 2 کر کے ہی ہے، تو آپ 2 پڑھ لیں، 2 بعد میں پڑھیں، تو کھڑے ہو جائے 2 رکعت، 2 کیا سلام پھیرے، 3-4 منٹ تھے، ہوگی آپ کی نماز، پھر ظہر کھڑی ہوگی، اس کے بعد آپ فجر میں، لیکن بڑا مسئلہ ہوتا ہے ہمارے پاس، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفر کے اندر نماز قصر کرتے ہیں، قصر سمجھنا آدھی، مطلب فجر کی 2 کی 2 رہیں گی، ظہر 4 کی 2 ہو جاتی تھی، ٹھیک، عصر 4 کی 2 ہو جاتی تھی، مغرب 3 کی 3 رہتی تھی اور عشاء 4 کی 2 ہو جاتی تھی، لیکن ان قصر نمازوں مطلب سفر میں بھی جب نماز قصر کرتے 2 نمازوں کو آپ کبھی نہیں چھوڑتے، کون کون سی؟ فرض کے علاوہ ایک وطر اور دوسری فجر کی 2 سنتیں کبھی نہیں چھوڑتے، روایت کے الفاظ ہیں فجر کی 2 سنتیں دنیا وما فیہا سے بہتر ہے، دنیا اور اس میں جو کچھ ہے اس سے خیر ہے، تو ان کی بہت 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 اہمیت ہے، اس میں نو ڈاؤٹ، لیکن جب جماعت کھڑی ہوگی تو اب آپ کو وہی پڑھنا ہے، ٹھیک، تو پہلا کام تو کیا کرنا ہے، آپ کو جماعت اگر کھڑے ہونے کا ڈر ہے تو آپ پڑھیے مت، اس کو انتظار کیجیے، پھر فجر پڑھ لیجیے، فجر پڑھنے کے بعد آپ وہ 2 رکعت پڑھ سکتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک صحابی، نوجوان صحابی تھے، فجر کی نماز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی، اس کے بعد بازو چلے گئے اور نماز پڑھ رہے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد بلایا، کہا کیا تو نے ہمارے ساتھ فجر نہیں پڑھی؟ انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاں میں نے آپ کے ساتھ فجر پڑھی ہے، لیکن میری 2 سنت چھوٹ گئی تھی، آپ خاموش رہے، مطلب یہ بھی کیا جا سکتا ہے، بس شرط ہے کہ کنڈیشن کیا ہے، فجر کا وقت باقی ہو، ہمارے پاس عموماً فجر کی نماز 20 منٹ پہلے ہوتی ہے، 10 منٹ کی جماعت ہوتی ہے فجر کی، 8-9 منٹ 10، تو اس کے بعد بھی آپ کے پاس 5-7 منٹ رہتے ہی ہے، تو آپ پڑھ لے سکتے ہیں، جہاں اول نمازیں ہوتی ہیں وہاں تو بہت ٹائم ہے، لیکن یہاں میں ایک چیز اور کہوں گا، میں یہ کہوں گا کہ کچھ لوگ اس کو اپنی عادت نہ بنا لے کہ ہر بار فجر کی 2 بعد میں پڑھ رہے ہیں، یہ بھی ٹھیک نہیں، چونکہ طریقہ ہے 2 موقعہ اور 2 فرض، تو پہلے موقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، آپ کا طریقہ تھا آپ رات میں تہجد پڑھتے تھے، تہجد کا انتظار کرتے تھے، اذان ہوتی تھی، پھر 2 موقعہ پڑھتے تھے، گھر سے نکل جاتے تھے، تو آپ گھر پہ پڑھیں، ٹھیک، گھر پہ پڑھ لیں، گھر پہ پڑھی افضل ہے معلوم فجر کی، تو بہرحال اگر آپ مسجد پہنچ گئے جماعت کھڑی ہے تو پھر آپ کو جماعت سے پڑھنا ہے اور اس کے بعد یہ کرنا ہے۔ اب رہا سوال کہ ایک آدمی جماعت کھڑی تھی اور سنتیں پڑھ رہا تھا، اب جماعت سنت پڑھنے میں اس نے فرض چھوڑ دیا، بعد جماعت نماز چھوڑ دیا، اب کیا کرے؟ پہلے تو اللہ سے توبہ کرے کہ اس نے غلطی کی، میں نے کہا کہ توبہ، سنت پڑھ رہا تھا نا، سنت کو تم نے ترجیح دی اور فرض چھوڑ دی، پہلے توبہ کرے غلطی کر رہا ہے، ایسا عمل نہیں کرنا چاہیے، اور وہ کیا کرے بعد میں 2 رکعت اس کی فرض وہ فوراً دہرا لے، لیکن نیکسٹ ٹائم کا عمل کیا ہو، فرض اگر چل رہی تو فرض پڑھ لے۔ ہمارے پاس تو حال یہ اگر اس کو یہ بھی پتا ہے کہ فجر کی دوسری رکعت بالکل آخری جملہ چل رہا ہے، وہ امام رکوع میں جائیں گا، تب بھی وہ برابر جو ہے 2 رکعت کی نیت سے ہاتھ باندھ لیتا ہے، چونکہ اس کی ایکسپریس اس کی ایکسپریس سے تیز رہتی ہے، تو اس کو معلوم ہے اسٹیشن پکڑ لوں گا قاعدے والا، لمبی رہتی ہے نا نماز فجر کی ذرا،
تو اس کو معلوم ایک ایک رکعت، پہلی رکعت 5 منٹ کی، دوسری 3 منٹ تک لے جاتے ہیں، ہم تو 8 پورا ملا کے 9 منٹ میں ہو جاتی ہے تقریباً. میں نے دیکھا فجر عشاء اچھی خاصی لمبی پڑھاتے ہیں میرے پاس، ٹھیک. تو اس کو معلوم میں پا لیتا، تو ایک دم کھڑا کر کے برابر قاعدے کے آخری حصے میں بھاگتے بھاگتے گر پڑ کے بیٹھا، قاعدے میں انگلی اٹھانے سے پہلے سلام شروع ہو گیا، خوش. سنت ہی مل گئی، فرض مل گئی. لیکن جب فرض کی اقامت ہو جائے سنت نہ پڑھا کرے آدمی، اس لیے کہ فرض کی اہمیت اس سے ضائع اور ختم ہو جاتی ہے. جماعت میں آنا، مسجد میں آنا، اقامت کا دیا جانا کہ نماز کھڑی ہو رہی کیوں ہوا اس کے بعد تم سنت پڑھو. اس لیے کیوں کہہ رہا ہے؟ اذان کے بعد بھی کہہ رہا ہے نا، خط قامتی صلاح، نماز کھڑی ہے، اعلان کیا جا رہا ہے کہ اب آ جاؤ، اب رکو مت ادھر ادھر، جلدی کرو، پھر تم کھڑے ہو. تو بہرحال اس نے بعد میں پڑھ لے بہرحال اس کا، لیکن ہمیشہ کے لیے ایسا